खान साहब दावा करता था बाकी सब करप्ट है, करप्शन पे अपने माल बनाते हैं, और ये तो सादिक और अमीन करप्शन के खिलाफ अलम उठाने वाले खान साहब हैं। तो फिर खान साहब से सवाल है कि इस मुआशी हालात में जहां हर पाकिस्तानी गरीब तर होते जा रहे हैं, महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत अरूज पे हैं, मगर खान साहब के पास ऐसा क्या जादू है कि खुद उसका कमाई में इतना इजाफा हुआ है, 58 टाइम्स इजाफा हुआ है। पहले कहता था कि अपने क्रिकेट के खिलौना बेचते बेचते वो अपना गुजारा करता था। अब ऐसे कैसा बिजनेस है कि खान साहब ने अपने आप को अमीर बना दिया मगर मुल्क को कंगाल कर दिया। अब ये मुनाफिकत नहीं चलेगा, पाकिस्तान के अवाम बेजार है। 27 फरवरी पे हम कराची से निकलेंगे, यहाँ पहुंचेंगे जनाब स्पीकर, आपसे हिसाब लेंगे, इनसे हिसाब लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स, मैं हूं दुआ जमील। आज के पैनल का हिस्सा हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, हाफिज़ ताहिर महमूद अशफी साहब और मोहम्मद इलियास साहब। नाज़रीन, कौमी असम्बली में ज़िमनी बजट पर बहस जारी है। गवर्नमेंट और अपोजिशन की जानिब से एक दूसरे पर खूब लफ्जी हमले भी किए जा रहे हैं। अपोजिशन ज़िमनी बजट को आवाम के लिए तेज़ धार तलवार करार दे रही है, जबकि गवर्नमेंट का ये दावा है कि ज़िमनी बजट से आवाम पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आज फिर बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने गवर्नमेंट को आड़े हाथों लिया, इमरान खान को इस सदी का बड़ा बहरान कहा और साथ ही उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि ये तब्दीली नहीं है, ये तबाही है। ज़िमनी बजट आवाम के लिए महंगाई का सुनामी साबित होगा। 27 फरवरी को इस्लामाबाद पहुंचकर इसका हिसाब लेंगे। लीगी रहनुमाओं ने तमाम बहरानों का जिम्मेदार प्राइम मिनिस्टर को ठहराया और ज़िमनी बजट रोकने को अपनी जिम्मेदारी करार दिया है। अपोजिशन रहनुमाओं की बयानबाजी अपनी जगह, गवर्नमेंट का ये दावा है कि इस साल गंदम समेत बड़ी फसलों की बम्पर पैदावार हुई है, ताहम गंदम की कीमत ने 74 साला रिकॉर्ड तोड़ा है। ओपन मार्केट में गंदम की कीमत बढ़कर 2600 से तजावज़ कर गई है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब और उनके वुज़रा मुसलसल ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान अभी भी खित्ते में सस्ता तरीन मुल्क है। इसी मुनासबत से एक्सपर्ट्स के लिए पहला और बड़ा सवाल, हाफिज़ ताहिर साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ। सवाल अब क्या करना चाहिए? घर बनाना मुश्किल, बिजली के बिल भरना मुश्किल, गैस महंगी, खाने पीने की चीज़ें महंगी, सब्ज़ी दाल, मतलब कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हम कह सकें कि सस्ती है और आम आदमी की पहुँच में है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि सस्ता तरीन मुल्क है, वुज़रा कहते हैं सस्ता तरीन मुल्क है, तो आवाम को ऐसा क्यों नहीं लगता? आवाम खामखा में परेशान है आपके ख्याल में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। देखिए, गुजारिश ये है कि अवाम खामखा में परेशान नहीं है। अवाम बिलाशुबा महंगाई एक मसला है और इससे इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन अगर खित्ते के ममालिक और दुनिया के हालात और कोरोना के जो सूरत हाल है, अब एक बार फिर तेजी आ गई, जो नई वेव आई है उसमें, तो उसके तनाजुर में मेरा ख्याल है वफाकी वज़रा, ख्याल नहीं बल्कि वो जो ब्रीफिंग वगैरह होती हैं बाद में मैं शरीक होता हूँ, तो वो उस तनाजुर में उस तनाजुर से बात करते हैं। लेकिन ये कहना कि महंगाई नहीं है या उससे लोग परेशान नहीं हैं, बिलाशुबा लोग परेशान हैं उस अंदाज से। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं तो कुछ शोबों में बेहतरी भी आई है, किसानों के लिए बेहतरी आई है। आपका जो हाउसिंग का सेक्टर है उसमें आप देखें कि बहुत बेहतरी है। तो ये एक तरफ तो मसाइल है महंगाई के, लेकिन उसके साथ साथ जो जगह बेहतरी है वो भी मौजूदा हुकूमत की, मैं समझता हूँ एक जो बड़ी मसाइल में से एक मसला है कि वो अपने अच्छे काम भी नहीं बता पाते, खा वो किसानों के लिए किए हों, खा वो हाउसिंग सेक्टर में हो, खा वो और दीगर शोबों में हो। तो ये एक मसला जो है बहरहाल मौजूद है। लेकिन जो वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं या वफाकी वज़रा कह रहे हैं, वो दुनिया के हालात में और कोरोना की सूरत हाल की जो सिचुएशन है उसके बाद की, उस तनाजुर में जब वो एनालिसिस करते हैं या कोई हालात को सामने रखते हैं तो उसके ऊपर बात करते हैं। सही जी आमिर साहब, फिर इसका मतलब है जो अच्छे काम है गवर्नमेंट के, जो आम लोगों तक ज़ाहिर है नज़र नहीं आते हैं, वो बताने में उस तरह से वुज़रा नाकाम है, इसलिए लोगों को लगता है कि गवर्नमेंट के इस हुकूमत के होते हुए महंगाई बहुत ज़्यादा है, हालांकि ये तो सस्ता तरीन मुल्क है।
ظاہر ہے سستا ترین ملک ہے. ابھی ہیڈ لائن میں چل رہا تھا کہ حریم شاہ لاکھوں پاؤنڈز لے کے وہ پہنچ گئی. اور کمال یہ ہے کہ ایف آئی اے نے بجائے اس کے کہ وہ یہ چیک کریں کہ وہ جس ایئرپورٹ سے گئی ہے وہاں کس نے پروٹوکول دیا, اگر وہ گئی ہے, کیونکہ یہ کہانی بھی بہت زیادہ گھڑتی ہے, تو پھر نیشنل کرائم ایجنسی کو کس لیے لکھ رہے ہیں. اسی ایف آئی اے نے اسی پنڈی میں روک دیا تھا نا ایان علی کو بھی $5 لاکھ کے کتنی رقم کے ساتھ. تو جب ادارے کام کر رہے ہوں, ٹھیک کر رہے ہوں, لیکن وہ وقت اور ہوتا ہے, پھر کچھ وقت اور ہوتا ہے, تو پھر اس طرح کی کہانی ہوتی ہے. سستا ترین ملک تو یہ ہے پاکستان, کیونکہ ظاہر ہے پرائم منسٹر نے کہہ دیا تو یہ سچ ہے, سرکاری سچ اسی کا نام ہے, اور ہمیں اس کو فالو کرنا چاہیے کہ جب پرائم منسٹر سمجھتے ہیں, کیونکہ وہ پہلے کہتے تھے کہ میری اتنی تنخواہ میں گزارا نہیں ہوتا, پھر آج بلاول نے ان کے اوپر کویسچن اٹھا دیا, تو میں تو ریکویسٹ کروں گا پرائم منسٹر صاحب اپوزیشن کے منہ پہ مارے کہ یہ ہیں میرے وہ ذرائع. وہ نواز شریف کا تو مذاق اڑتا ہے, تو آپ بھی آ جائیں میدان میں لے کے نا کہ جی یہ ذرائع ہیں میرے, میں نے ایک سال میں اتنے کم انکم ٹیکس دیا تھا اور اگلے سال میں میری آمدنی اس سے بڑھی. پھر خفیہ رکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, آپ تو ہر چیز میں شفافیت چاہتے ہیں. تو بلاول, شہباز شریف کیوں بولے, شاہد خاقان, ان سب کے منہ پہ ماریں کہ جناب یہ میرے سورسز ہیں, یہاں سے میں نے آمدنی لی ہے تبھی تو ٹیکس دیا ہے. تو پھر اس میں چھپانے والی بات نہیں ہوگی. پھر جو وہ گندم کی بات آئی, ہمارے ایک زمیندار دوست ہے اسلم سیال, میری ان سے بات ہو رہی تھی, وہ کہہ رہے تھے جی اس دفعہ گندم ہم اپنے خرچے پہ گھر لے کے جائیں گے, یعنی اس کے اندر ہمیں پلے سے دینا پڑے گا, بیچنا یا پروفٹ کمانا تو دور کی بات ہے کہ یوریا نہیں مل رہی. یوریا بے پناہ ہے, ہماری حکومت کہتی ہے یہ سرکاری سچ ہے, ہم اس کو بھی مانتے ہیں, لیکن سمگلنگ ہو رہی ہے. ایاز خان صاحب نے اس دن جب میری بات کے بعد بات کی کہ ہمیں کچھ پردے بھی رکھنے پڑتے ہیں, بھائی جن کو ہم پالنے کے لیے ہو گئے ہیں تیار کہ جی ہم نے انہیں پالنا ہے, تو اپنے لوگوں کو پہلے پالنے کا بندوبست کر لیں. اور جو آپ روس کے کسان کو پیسے دیتے ہیں, کبھی کسی کسان کو پیسے دیتے ہیں, تو وہ سبسڈی کی صورت میں اپنی زمیندار کو دے دیں, تاکہ اگر اس کو ان پٹ میں سستی چیزیں مل جائیں گی. اب آپ سستی پروڈیوس کر کے اگر اپنے کسان تک نہیں پہنچا رہے, تو پھر آپ کیسے کہیں گے کہ جی میں بہت سستا ملک ہوں. اب جن اسکینڈینیوین, یورپ, امریکہ کی مثالیں دیتے ہیں, میں امریکہ کی بتاؤں, نوید انور چودھری ہمارے دوست شکاگو میں ہیں, انڈسٹریلسٹ ہیں, ان کو یہ کرونے میں چیک آ گیا اور وہ حیران ہوا کہ جی چونکہ آپ کی انڈسٹری کو نقصان ہوا ہے تو گورنمنٹ یہ پیسے پے کر رہی ہے. یہاں یہ 12 ہزار کی کہانی کو ڈھونڈ رہے ہیں. اگر جن مثالیں دیتے ہیں تو 3.5 سال تو کافی کام کرنے کے لیے ہوتا ہے نا, ذرا نکل آئیں. پھر اگر آپ ان کو دے دیں گے تو پھر آپ سستا ملک بھی کہہ سکتے ہیں کہ جی ہم نے آپ کا. میں نے کینیڈا اور یورپ کی, یو کے کی مثال نہیں دی جہاں سوشل ویلفیئر پراپرلی چل رہی ہے, میں نے بات صرف امریکہ کی ہے کہ وہاں اس طرح کا نظام نہیں ہے, لیکن اس کو بھی جو بائیڈن نے آ کے سنبھالا کام کو, تاکہ انڈسٹری کھڑی ہو, انہوں نے ریوائیو کرایا. اب حزب اختلاف جب کہتی ہے نا ٹیکس واپس لیں, ہم کل اس پہ بڑی ڈیٹیل سے بات کر چکے ہیں اصل کیا چاہتے ہیں, لیکن کیا یہ بات صحیح نہیں ہے کہ یہ بالکل تباہی کی طرف جا رہا ہے راستہ. اگلی رپورٹس آ رہی ہیں کہ جب آئی ایم ایف کی نیکسٹ ٹرانشیں آئے گی, اللہ کرے کہ یہ کلیئر ہو جائے کہ ملک چلے, جو کہتے ہیں کہ جس کے بغیر چلتا نہیں, تو اس میں آپ اور ہماری انکم ٹیکس جو ہماری تنخواہوں سے پہلے کاٹ لیا جاتا ہے وہ ڈبل کرنے کا انہوں نے کہا ہے. مطلب وہ اور سخت شرائط آ رہی ہیں, چونکہ اصل بات یہ تھی کہ خان صاحب نے ٹیکس بیس بڑھانا تھا, یہاں ٹیکس بڑھا دیا ہے, بار بار جو استثناء تھا وہ بڑھا دیا. لیکن جن کے بارے میں شوکت ترین صاحب فرماتے ہیں کہ جی ہمیں اتنا ڈیٹا مل گیا لاکھوں لوگوں کا, 1.5 کروڑ کا شاید انہوں نے کہا تھا, کہ نادرہ اور ہم مل کے کر رہے ہیں کہ جو پیسے تو بھرتے ہیں کھانے کے بل 30 ہزار کے, ٹیکس نہیں دیتے. بھائی ہمیں کیوں سنا رہے ہیں, نوٹس کریں نا انہیں, ہمیں بھی مزہ آئے گا, ہم بھی خبر دیں گے کہ جی یہ وہ ٹیکس چور تھے جن کو پکڑ رہے ہیں. لیکن مجھے لگ یہ رہا ہے کہ یہ آپ اور ہمیں نوٹس آ جائیں گے جو ریگولر انکم ٹیکس فائل بھی کرتے ہیں, سٹیٹمنٹ بھی دیتے ہیں. اللہ کرے کہ اس ڈیٹے سے کچھ نکل آئے کہ کہانی ہو, تو بھرے نا ان لوگوں کے, ہمارے اوپر عام آدمی کے اوپر ہی کیوں پکڑ رہے ہیں ہر چیز کے اوپر. مطلب عام آدمی پہ پریشر ہے. ایاز صاحب آپ ایک بڑی اچھی بات کرتے ہوتے ہیں, جب بھی مہنگائی سے متعلق اس طرح کا ہم سوال رکھتے ہیں, آپ کہتے ہیں یہ ڈالرز میں خریداری کرنے والے لوگ ہیں, ان کو نہیں پتا کہ مشکلات کیا ہوتی ہیں. تو مطلب یہ اسی کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی ہے کہ سستا ملک ہے جو ڈالرز میں خریداری کرتے ہیں. یہ پہلے تو مجھے وہ عامر نے جو بات کی ہے مجھے بڑی تسلی ہوئی ہے کہ آئی ایم ایف صرف ہمارا انکم ٹیکس ڈبل کرنے جا رہی ہے, یہ نہیں کہنے جا رہی کہ ان کی ساری تنخواہیں ضبط کر لیا کریں تاکہ وہ اچھا خاصا خزانے میں پیسہ آ جائے گا. یہ ہے مثبت خبر, یہ ہے مثبت خبر. ایک تو مہربانی آئی ایم ایف کی, ان کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اور پھر شوکت ترین صاحب کا بھی. ظاہر ہے وہ اگر اس پہ مان جائیں گے کہ صرف انکم ٹیکس ہی ڈبل ہو تو یہ بہت بڑا احسان ہوگا. چلیں کچھ حصہ تو بچ ہی جائے گا نا تنخواہ. ہاں وہ ظاہر ہے, وہ ان کو بڑا خیال ہے اس قوم کا, ہم لوگوں کا, کہ یار تنخواہ دار طبقہ کہیں بالکل ہی برباد نہ ہو جائے. جتنا برباد ہوا ہے اتنا کافی ہے, اس سے زیادہ وہ نہیں کرنا چاہ رہے.
وہ خورشید شاہ آج کہہ رہے تھے کہ پاکستان دنیا کا چوتھا مہنگا ترین ملک ہے، تو اس حوالے سے اگر ان کی بات سچ مان لی جائے تو پھر بھی 3 ملک ایسے موجود ہیں دنیا میں جو ہم سے زیادہ مہنگے ہیں، تو یہ بھی بڑی تسلی والی بات ہے۔ اور کیا چاہیے آپ کو اس حکومت سے؟ اس سے زیادہ تو وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ اب وہ ڈالرز والی بات ظاہر ہے ان کے پاس تو ان کو تو فرق پڑتا نہیں ہے اور نہ ہی پڑنا ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے، وہ جو بلاول تو صرف پرائم منسٹر صاحب کے حوالے سے بات کر رہے تھے، یہ اس ملک میں یہ ہوا ہے کہ انڈسٹریلسٹ جو بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں، بڑے بزنس مین ہیں، ان کا تو پرافٹ مارجن کہیں سے کہیں پہنچ گیا۔ وہ تو ان کے لیے تو اس ملک سے زیادہ سستا اور ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ مسائل تو آپ کے اور میرے لیے ہیں، یہ ان کے لیے تو مسائل ہی نہیں ہے۔ وہ تو بڑے خوش ہیں، وہ تو کہتے ہوں گے کہ جی عمران خان جیسا پرائم منسٹر شاید تاحیات رہنا چاہیے اس ملک میں۔ اور کل میری اطلاع ہے کہ شاید کل منی بجٹ پاس کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کے لیے تیاریاں بھی ہو رہی ہیں۔ آج اچھا کیا پرائم منسٹر صاحب نے ISA ہیڈ کوارٹر کا بھی دورہ کر لیا، آرمی چیف بھی ان کے ساتھ تھے، چلے یہ بھی بڑا اچھا ہو گیا۔ اب دیکھتے ہیں کل، کیونکہ میری یہ بھی اطلاع ہے کہ کاف لیگ تو اپنے لوگوں سے کہہ رہی ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ ووٹ دیں، گورنمنٹ کا ساتھ دیں، کیونکہ یہ ضروری ہے۔ MKM کے حوالے سے وہ تحفظات چلتے رہتے ہیں، وہ خیر اس پہ فیصل زیادہ بہتر روشنی ڈال سکتے ہیں اس پہ، کیونکہ وہ فیصل ماہر ہیں ان کے MKM کے بھی، ان کو پتہ ہوتا ہے ان کی مووز کا، وہ آپ کو بتا بھی دیں گے بہتر انداز میں۔ مطلب خوف خدا نہیں ہے، میں آپ کو بتاؤں سچی بات ہے۔ مطلب وہ اسحاق ڈار جب یہ بات کیا کرتے تھے کہ عام آدمی کو فرق نہیں پڑے گا، تب بھی عام آدمی ہم تلاش کیا کرتے تھے، لیکن اب تو انتہا ہو گئی ہے نا۔ اب تو وہ عام آدمی، میرا خیال ہے وہی جو جن کا میں نے ذکر کیا ہے کہ جو بڑے خوش ہیں، وہی عام آدمی ہیں اس ملک کے۔ ہم تو خاص لوگ ہیں، تو خاص لوگوں کو جتنا نچوڑا جائے کم ہے، کیونکہ اور ان سے کیا توقع کی جا سکتی ہے اس گورنمنٹ سے۔ لیکن آپ یہ اطمینان رکھیں کہ پاکستان دنیا کا سستا ترین ملک ہے۔ شاید کرنسی کے حوالے سے یہ بات کرتے ہیں، کیونکہ کرنسی جتنی سستی ہو گئی، میرا خیال اور زیادہ کیا سستا کر سکتے تھے، وہ انہوں نے کر دیا، اس لیے آپ یہی اطمینان رکھیں کہ سستا ترین ملک ہے پاکستان۔ فیصل صاحب ویسے لاہور تو سستا نہیں ہے، اگر ملک سے لاہور کو مائنس کر دیں، کراچی میں آپ کو کیا لگتا ہے کراچی سستا ترین شہر ہے جس کی وجہ سے عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ سستا ترین ملک ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں آپ پریشان ہیں کہ بہت مہنگائی ہے اور مہنگائی اب قابل برداشت نہیں رہی؟ بات یہ ہے کہ وہ اب لوگ صرف زندہ ہی جو ہے نا، صرف سانس لینے کی وجہ سے زندہ ہے، نہ زندہ رہنے کی جو اجزائے ترکیبی ہے نا، جس کو زندہ انسان کہا جاتا ہے، تو وہ تو اب کچھ بچا ہی نہیں ہے۔ بس لوگوں کی وہ کہتے ہیں نا زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں، جس کی جب تک زندگی لکھی ہوئی ہے وہ جب تک جو ہے وہ زندہ ہے، جس طرح بھی زندہ ہے۔ اگر زندہ سبھی زندہ لاشیں ہیں، پہلے تو عمران خان صاحب کراچی والوں کو زندہ لاشیں کہتے تھے، لیکن ان کے آنے سے یہ ہوا کہ پورا پاکستانی زندہ لاشیں ہو گیا ماشاءاللہ سے۔ یہ ایک اچھی جو ہے وہ ان کی دور میں جو ہے وہ ہوئی، مساوات قائم ہو گئی۔ لیکن یہ جو بلاول صاحب نے کہا ہے کہ وہ عمران خان صاحب جو ہے صدی کا سب سے بڑا بحران ہے، یہ تو آپ ہم سے پوچھیں سندھ والوں سے یا کراچی والوں سے کہ بحران کہتے کسے۔ ہماری تو اس صدی کا ہر انسان پیپلز پارٹی بحران کی، ہمارے تو صرف یہ نہیں لگتا کہ اس صدی کا سب سے بڑا بحران ہے، ہمیں تو جو حالات ہیں ہماری آئندہ والی صدی کا بھی سب سے بڑا بحران جو ہے نا پیپلز پارٹی لگتی ہے۔ ہم تو اگلی صدی میں بھی جو ہے نا ابھی یہی بحران نظر آ رہا ہے، ہمیں جو حالات ہے نا اس کا بھی بحران ہمیں یہی لگ رہا ہے۔ لاٹری کھلی ہوئی ہے پیپلز پارٹی کی، لیکن گئے پاؤں دھو کے پینے چاہیے عمران خان کے بلاول صاحب، اس پہ بھی یہ ان کو جو ہے نا وہ بحران ہے۔ جو کچھ یہ 3.5 سال تک کرتے رہے، کوئی پوچھنے والا ہی نہیں تھا۔ نقطہ کیا تھا؟ صرف ایک تھا، PDM کو مضبوط نہیں ہونے دو، عمران خان کی حکومت کو بچانا ہے، جو چاہے تمہیں کرنا ہے کرو۔ بالکل جس کو کھلی چھوٹ کہتے ہیں نا، کتاب قانون آئین سب کو سائیڈ میں رکھ دیا، بولا اپنی ریاست بنا دو سندھ کو، بس PDM نہیں بننی چاہیے، مضبوط ہونی چاہیے، اور آپ کی عمران خان کی حکومت کو جو ہے نا آپ جو ہے وہ سیو کرے۔ پھر بھی جو ہے وہ عمران خان بحران ہے، سمجھنا ہے ہم نے، مجبور ہے، یعنی کہ وہ یہ جو سیاستدان ہوتے ہیں نا وہ عقل و فہم کی اس سطح پہ چلے جاتے ہیں کہ ان کو اپنے علاوہ ہر انسان جو ہے نا بیوقوف لگتا ہے، کہ وہ جو بھی بولیں گے ہم نے اور آپ نے اس پہ جو ہے نا آمنا صدقنا جو ہے یقین کر لینا ہے۔ یہ تو بس ایک
افسوس ہی کر سکتے ہیں, وقت کا جبر ہے, برداشت کریں. کوئی کہیں سے کوئی زندگی کی تو کوئی تازہ ہوا کا جھونکا اس قوم کو مل ہی نہیں رہا نا. یہی سب لوگ ہیں, انہی کے ساتھ ہم نے اور آپ نے جو ہے وہ زندگی گزارنی ہے. جس آدمی کے حالات اچھے نہیں ہیں نا اس ملک میں, وہ خود ہی جو ہے اپنے حالات کا ذمہ دار ہے. ورنہ تو اس وقت کھلی اپرچونٹی ہے, جس سسٹم کا آپ حصہ بن جائے. وہ جو ایاز صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ وہ ڈالر میں خریداری کرتے ہیں, تو ہر انسان ڈالر میں خریداری جو ہے وہ کرنے لگے گا. جو آدمی اپنے حالات کو درست نہیں کرنا چاہ رہا نا, وہی بیچارہ جو ہے نا وہ پریشان ہے. باقی صحیح ہے, حکومت صحیح کہہ رہی ہے کہ بھائی جس کی ڈالر جس کی پہنچ سے دور ہے وہ پھر وہ ڈالر کا ایشو نہیں ہے. جو جس کو اس خطے میں جو ہے نا وہ جینے کا, ہمارے پاکستان میں جینے کا طریقہ نہیں آتا وہ. ورنہ تو آپ یہ دیکھ لیں نا کہ آپ کی کون سی خاتون نے کیا نام بتایا تھا ابھی عامر صاحب نے, حریم شاہ کی بات ہو رہی ہے. حریم شاہ دیکھیں نا, ڈالر بھر کے یہاں لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں ہے. ان سے بھی تو کوئی ذرائع آمدنی پوچھے نا بھائی, ان کی کیا ذرائع آمدنی ہے. ڈالر بیگوں میں بھر کے یہاں لوگ لے کے جا رہے ہیں, اور کہہ رہی ہے وہ وہاں جا کے کہ عام آدمی کے لیے تو مشکل ہے اس ملک میں. لیکن میرے پاؤنڈز ہیں, لیکن یہ اس کا ایک سٹنٹ بھی ہو سکتا ہے. اب وہ سٹنٹ بھی ہو سکتا ہے, وہ ضروری نہیں کہ یہاں سے لے کے گئی ہو. ارے سر ابھی دیکھیے لے کے نہیں گئی, اس کے پاس دیکھیں یہ بھی ایشو چھوڑ دیں کہ وہ لے کے گئی نہیں گئی, ہے تو صحیح نا, آئے تو صحیح نا اس کے پاس, جس کو اپنے حالات سر یہ بھی نہیں پتا نا جس طرح کی حریم شاہ کے ٹک ٹاک ہوتی ہیں کہ وہ اصلی بھی ہیں یا نہیں ہیں. آپ اس کو جوڑ نہیں سکتے. الیاس صاحب آپ میں نے تو بات کی ہے جب خبر میں یہ کہا گیا کہ ایف آئی اے نے کہا ہے کہ نیشنل کرائم ایجنسی کو خط لکھ رہے ہیں. ایف آئی اے اگر یہ کہہ رہی ہے اس کا مطلب ہے وہ کراس تو ہو گئی. ہاں یہ بات ٹھیک ہے, مطلب یہ ایف آئی اے نے اعتراف کر لیا, ایف آئی اے نے اعتراف کر لیا. جی الیاس چیک کر لینا, ایف آئی اے اسی ایئرپورٹ سے گئی ہوگی. ٹھیک ہے فیصل صاحب. جی الیاس صاحب, اب تو دیکھیں مہنگائی جو جتنی بڑھ گئی 3 سال میں, تو اس سے عوام دیکھ لیں پہلے کتنی پریشان ہے. جب منی بجٹ آ رہا ہے اب اس کے اثرات بھی دیکھیں عام آدمی پر پڑیں گے. بڑوں کو وہ تو کچھ نہیں پڑے گا, انڈسٹری نے تو پاس آن کرنا ہے سیل ٹیکس عام آدمی کو, تو عام آدمی جو ہے اس پر بوجھ بڑھے گا اس کا ٹیکس کا. باقی یہ تو ہے کہ جو بھی را مٹیریل وغیرہ خریدتے ہیں تو اس کے جو ان پٹ ہے اس کے جو لینا تو انہوں نے عوام سے ہی ہوتا ہے, تو عوام سے جب لیں گے تو عوام پر پہلے ہی بوجھ بڑھا ہے. یہ جو اب جیسے کہ بتا رہے ہیں کہ ایف بی آر نے نادرا کے ساتھ مل کر ڈیٹا وغیرہ اکٹھا کیا ہے. اب ڈیٹا جو باہر سفر کیا ہے, جن کی آمدن زیادہ ہے, اخراجات زیادہ ہیں, تو ان کو دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح کنسیلمنٹ کس طرح ہو رہی ہے. ڈیٹے میں پھر ہم ہی آ جائیں. ڈیٹے میں ظاہر ہے وہ جو ٹیکس پہلے دے رہے ہیں ان کو اور نچوڑا جائے گا, ان سے لیا جائے گا. جیسے کہا جائے گا کہ سیلری میں ٹیکس ڈبل کر دیا جائے گا, سلیبس بڑھا دی جائیں گی, تو عام آدمی ہم لوگ کیا کریں گے. اس میں مہنگائی میں جو تنخواہ دار طبقہ ہے وہی جن کا ایٹ سورس ڈیڈکٹ ہو جاتا ہے, جو تنخواہ ملنے سے پہلے ہی ٹیکس کٹ جاتا ہے, تو ان سے مزید اگر ڈلے گا تو ان کی کیا کریں گے, وہ مزید پیس جائیں گے. اس تمام صورتحال ہے. گورنمنٹ ہے کہ وہ اب لگی ہوئی منی بجٹ اگر اپروو کر رہی ہے, اس سے پہلے جو بھی ان کی جو انہوں نے شرائط دیا ہیں ایم ایف نے وہ پوری کی جا رہی ہیں اس دفعہ, کیونکہ انہوں نے لون لینا ہے. لون لینے کے لیے تو ان کو ساری شرائط کو پوری کرنا پڑے گا. جب تک ان کو $1 ارب نہیں ملے گا عوام پر اسی طرح بوجھ بڑھتا رہے گا, ٹیکسز کی صورت میں یا دوسری جو بھی صورت ہے. گورنمنٹ نے اپنے وسائل بڑھانے کے لیے کچھ نہیں کیا. وہ کہاں کہا جاتا تھا کہ 200 کنسلٹنٹ بیٹھے ہوئے, اکانومسٹ بیٹھے ہوئے جو آ کے اکانومی کو ٹھیک کر دیں گے, باہر سے انویسٹمنٹ آئے گی. وہ ایک کر کے ٹرائی تو ہو رہے ہیں. ہاں کہہ رہے ہیں ریڈی والا بھی ٹیکس دے گا. یہ تو عجیب سی بات کہا کرتے تھے, جو سبز باغ دکھایا کرتے تھے, عوام خوش ہوا کرتی تھی کہ جی ہماری بھی خوشحالی آئے گی. یہاں آپ دیکھ لیں قوت خرید ہی نہیں ہے عوام کی, کہاں سارے بیٹھے رہتے ہیں, سیلری آتی نہیں, پہلے بجلی کے بل وغیرہ, اور دیکھیں ہر طرف سے گھیر لیا گیا ہے, جہاں سے عوام کو وہ نکل ہی نہیں سکتی. مہنگائی میں ایسا پھنس گئی ہے کہ ان کے لیے سب سے بڑا ایشو جو ہے اس وقت ملک میں مہنگائی ہے, ان کی آمدن نہیں ہے, جو ہے کہ قوت خرید جواب دے چکی ہے. اور جو بھی ہے دیکھ لیں گورنمنٹ کر ہی نہیں سکتی. کن چیزوں ایک بحران ختم ہوتا ہے دوسرا شروع ہو جاتا ہے. اب دیکھ لیں جو امپورٹڈ چیزیں ہیں ان کے دیکھ لیں ان کی قیمت کتنی بڑھ گئی. ڈالر کے مقابلے میں روپیہ سستا ہو گیا. واقعی پرائم منسٹر صحیح کہتے ہیں کہ روپیہ سستا ہو گیا. ملک سستا ترین ملک ہے. کہاں سے جو ان کے لیے سستا ترین ملک ہے جن کی آمدن بڑھی ہے, وہ صحیح ٹھیک ہے. بلاول بھٹو صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ کس طرح بڑھ گئی ہے, حساب دینا پڑے گا. اگر یہ کہتے ہیں نا ریاست مدینہ, تو پھر ان کو حساب دینا چاہیے, بتانا چاہیے کہ کیا
क्या किस वजह से बढ़ रही है, इनकी आमदन है। पे ब्रेक ले लेते हैं कि कुछ मुल्क सस्ता तरीन है। जी अब बहुत पसंद आई, इसलिए ब्रेक ले लेते हैं। जी ब्रेक से हम वापस आएंगे। हमारा दूसरा सवाल है, मौलाना फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई। हम सवाल ये रख रहे हैं, क्या PDM बयानबाजी से आगे बढ़ पाएगी? राय लेते हैं ब्रेक के बाद। मैंने 74 साल में इससे ज़्यादा PTI से ज़्यादा लागर, नालायक, इनकॉम्पिटेंट और करप्ट हुकूमत नहीं देखी जिसने पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम को इस वक्त तबाह हाल कर दिया है। और ये वक्त आ गया है कि तमाम आईनी, कानूनी और सियासी जो हथियार हैं उसको इस्तेमाल किया जाए। 25 जनवरी को इंशाअल्लाह अज़ीज़ PDM का सरबराही इजलास होगा, लेकिन साथ साथ हम इस बात पर भी गौर कर रहे हैं कि इस हुकूमत को फौरी तौर पर रुखसत करने के क्या क्या ऑप्शंस हो सकते हैं। PDM के इजलास में उस पर भी गौर किया जाएगा। नाज़रीन, अपोजिशन जमातें गुज़श्ता 3 साल से गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ तहरीक चलाने की कोशिश कर रही हैं, लेकिन कोई बड़ी कामयाबी नहीं मिल सकी है। बयानबाजी का सिलसिला शिद्दत के साथ जारी है। आज फिर अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और PDM सरबराह मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान इस्लामाबाद में मुलाकात हुई है, जिसमें तहरीक अदम एतमाद, ज़िमनी बजट और लॉन्ग मार्च समेत अहम अमूर जिन पर बातचीत की गई। मीडिया से गुफ्तगू के दौरान शहबाज शरीफ ने यह कहा कि अब वक्त आ गया है कि गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ तमाम आइनी और सियासी इख्तियारात इस्तेमाल किए जाएँ। PDM लॉन्ग मार्च के साथ तहरीक अदम एतमाद पर भी गौर कर रही है और 25 जनवरी को सरबराही इजलास में इस पर मुशावरत की जाएगी। मौलाना फजलुर रहमान ने ये इल्ज़ाम लगाया कि गवर्नमेंट को आवाम का नहीं, आलमी इदारों का मफाद अजीज़ है। ज़िमनी बजट से महंगाई का नया तूफ़ान आएगा। 23 मार्च को मुल्की तारीख का इनकलाबी कदम उठाया जाएगा और पूरी कौम इस्लामाबाद आकर महंगाई के ख़िलाफ़ मुकाबला करेगी। इसी मुनासबत से एक्सपर्ट्स के लिए सवाल है। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ। जिस तरह तस्दीक की शहबाज शरीफ साहब ने भी कि PDM तहरीक अदम एतमाद पर गौर कर रही है और मौलाना फजलुर रहमान ने भी कहा कि 23 मार्च को कौमी सतह पर बात की जाएगी और तमाम आवाम को इकट्ठा किया जाएगा और महंगाई के हवाले से भी एक इनकलाबी कदम होगा। आपको लगता है कि क्योंकि जब से PDM बनी या उससे पहले भी अपोजिशन ने जब भी अपनी तहरीक का आगाज़ किया, आपको लगता है कि अब कुछ कर पाएंगे या सिर्फ बयानबाजी ये कर देंगे, लॉन्ग मार्च होगा, आगे जिस तरह की इनके जितने भी एजेंडा है अपोजिशन के भी PDM के, आपको लगता है कि अब आगे बढ़ पाएगी PDM? देखें, PDM आगे बढ़ती है या नहीं, हुकूमत पीछे जा रही है। क्योंकि होना ये चाहिए था कि कुछ ना कुछ ऐसे इकदामात कर लिए जाते कि जब हिज़्ब इख्तलाफ इकट्ठी हो रही है और गवर्नमेंट की गवर्नेंस बेहतर नहीं हो रही, और तो आप IMF से एक ऐसा पैकेज ले आए। और ये बात प्राइम मिनिस्टर को ये नहीं है कि वो परेशान नहीं है, ठीक ठाक परेशान है कि किस तरीके से इस मामले से निकला जा सकता है। लेकिन बात वही आती है कि जी जो शौकत तरीन साहब वज़ीर ख़जाना बनने से पहले कहते थे, उनसे पूछा तो जाना चाहिए था कि जी जो पिछली खराबियां थी उससे सख्त बजट आप लेके आए, पैकेज बना के लेके आए। तो ये पहल प्राइम मिनिस्टर का ही है, क्योंकि कैबिनेट की इतलात आई कि उस वक्त वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोगों ने तनकीद की, लेकिन ज़ाहिर है एक बताया गया कि जी इसके अलावा हमारे पास चारा नहीं है, क्योंकि बात $1 अरब की नहीं है, बात इसकी है कि इसके साथ जो बाकी बैनुल-अक़वामी इदारे हैं उन सब के कर्ज़े हमारे मुंसलिक हैं और हमें आगे निकलना होगा। और हमें बड़ी क्लैरिटी के साथ ये भी पता होना चाहिए कि जब हम किसी हद तक अमेरिका को इनकार भी कर रहे हैं, आमिर भाई ये सब और हम अफगानिस्तान में भी पॉलिसी अपनी चाहते हैं, और दूसरी बात यह है कि चाइना के साथ हम जाना चाह रहे हैं, तो आलमी साहूकार जो हैं वो ज़ाहिर दबाने की कोशिश करते हैं। जो गवर्नमेंट के लेवल पे कमी है ना, जो सबसे बड़ी कमी है कि ये मैं जो सारे ग्राउंड रियलिटीज़ बता रहा हूँ उसमें हिज़्ब इख्तलाफ को साथ ना मिलाना है, जिसके ऊपर शहबाज शरीफ ने ऑफ़र भी की कि आप बात करें, चाहे वो इस पे ना करें, लेकिन जब एक डायलॉग की नई ऑफ़र आती है तो गवर्नमेंट को रास्ता निकालना चाहिए, क्योंकि ये पाकिस्तान हम सब का है। अगर हम बात कर लें, अपना गुस्सा उतार लें कि जी महंगाई होगी, फलां होगी, ठीक है, ये हमने कर ली बात, लेकिन इशू ये है कि पाकिस्तान की सर्वाइवल भी तो है ना। गलत हुए या सही हुए, चलाना तो मुल्क को है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब को कहीं ना कहीं ठंडे मिजाज से सोचना चाहिए। हिज़्ब इख्तलाफ अपनी बचत के लिए ज़ाहिरा प्रेशर डाल रही है, और जो 23 मार्च की डेट दी है और बिलावल भुट्टो ने भी कहा है कि हम भी 27 से निकलेंगे, ओके जी। वो बिलावल भुट्टो को मैं इसलिए ज़्यादा नहीं कह रहा कि वो एक दफ़ा नवाज शरीफ दौर में भी कह रहे थे कि बीबी की शहादत के दिन हम लाड़काना से चलेंगे,
لیکن جب ان کو میسج آ گیا تو وہ شہادت کے پروگرام میں وہاں پہ صرف وہی کی بات کر کے اور ختم ہو گیا تھا. یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیں. اب یہ بڑے ایشوز اہم ترین ہوتے ہیں کہ پاکستان کی سروائیول کس چیز میں ہے, ہم پریشر کہاں پہ بھگتا رہے ہیں, تو ہمیں تھوڑا سا اس بیانیے سے یو ٹرن لینا چاہیے جو پاکستان کو بچا سکتا ہے. حزب اختلاف کے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے کہ وہ یہی تابڑتوڑ حملے کرے. وہ 23 مارچ کو آنا ہے تو وہ آئیں گے, وہ بیٹھیں گے, وہ بات کریں گے, کیونکہ ان کے اوپر بھی یہی ذمہ داریاں ہیں کہ بھائی آپ کہاں تھے. جیسے وہ فیصل صاحب کو وہاں بیٹھے بیٹھے کچھ وہ لڑ رہے ہیں نا وہاں بیٹھ کے کراچی میں کہ میں کیا بات کر رہا ہوں, تو یہ بات مجبوری حزب اختلاف کی بھی ہے کہ اگر عوام کی آواز نہیں اٹھاتی تو کون اٹھائے گا. وہ پیپلز پارٹی کسی صورت میں اٹھائے, وہ پی ڈی ایم اٹھائے. شہباز شریف کی آنیاں جانیاں جو پنڈی اسلام آباد کے درمیان میں مختلف لوگ روزانہ کی بنیاد پہ ٹویٹس کی صورت میں کر رہے ہیں, اور پھر ملاقاتیں ہو رہی ہیں, ان کی تردید بھی ہو رہی ہیں, وضاحت بھی ہو رہی ہے, یہ سب کچھ کسی بیانیے کی طرف لے کے جا رہے ہیں. تو اچھا وقت یہی ہوگا کہ حکومت ہوش کے ناخن لے, کچھ چیزوں پہ اپنے آپ کو پیچھے ہٹائے. جیسے وہ معیشت میں آگے نہیں لے جا سکی تو کم از کم حزب اختلاف سے بات چیت کے لیے 2 قدم پیچھے جائے, اس ملک کی سروائیول کے لیے کوئی اچھے فیصلے کر لے. صحیح جی ہے حسن. لیکن پی ڈی ایم کے سربراہان اب آئینی اور سیاسی آپشنز بات کرتے ہیں, تو میرا خیال ہے یہ سارٹ آف پیپلز پارٹی کے بیانیے کو انہوں نے اب تسلیم کر لیا ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی تو پہلے دن سے ان کے ساتھ مطالبہ یہ تھا ان کا, یہ کہہ رہے تھے کہ جی وہ آر یا پار اور اٹھا کے باہر پھینک دیں گے, کیونکہ وہ آغاز ہی غلط تھا جس وجہ سے ان کو پہلی تو ناکامی ہوئی. اب چونکہ یہ بڑا آسان تھا, اس گورنمنٹ کے پاس تو بہت تھوڑی سی اکثریت ہے, اور جو حالات ہیں اس وقت قوم کے, اس سے زیادہ برے حالات تو کبھی نہیں ہوئے, تو بڑا آسان تھا اس گورنمنٹ کو گھر بھجوانا. لیکن چونکہ ہمیں گھر نہیں بھجوانا, ہمیں شور کرنا ہے, ہمیں صرف یہ تاثر دینا ہے کہ اس گورنمنٹ کو ہم نے گرا دینا ہے, کیونکہ یہ عوام کے مفادات کے خلاف جا رہی ہے, اور ہم نہیں چاہتے یہ گورنمنٹ ایک دن بھی رہے. یہ ہمارے یہاں اس طرح نہیں ہوتا جس طرح باہر ہوتا ہے, یہ معاملات اور ہیں ہمارے, کیونکہ یہ اندر سے تو سب چاہ رہے ہیں کہ یہ ٹائم پورا کریں, کیونکہ اب اتنا ٹائم گزر گیا, اس کے بعد بھی اگر کچھ نہیں کر سکی گورنمنٹ, تو اب آخری جو رہ جائیں گے 1.5 سال رہ گیا, 1.25 سال رہ گیا, اس میں کیا کہ بلکہ سال سے بھی کم ہی رہ جاتا ہے نا وہ لاسٹ ایئر, تو پھر الیکشن ایئر جب شروع ہو جاتا ہے تو پھر صرف الیکشن کی بات ہو رہی ہوتی ہے. اس وقت آپ کچھ اس طرح کا کام نہیں کر سکتے. ہاں بہت بڑا کوئی کام کر دے گورنمنٹ کہ جی کمال ہو جائے, چیزوں کی قیمت آدھی سے بھی کم ہو جائے, پتہ چلے جی اس ملک میں تو ہر چیز چینج ہو گئی, سیلاب آ جائے نوکریوں کا, وہ ہر گھر سے لوگ, کسی گھر میں بے روزگاری ختم ہو جائے, کیا یہ ممکن ہے؟ کوئی معجزہ ہونے والا ہے؟ پھر تو بالکل ٹھیک ہے, پھر تو اپوزیشن کو اسے آج ہی گھر بھجوانا چاہیے. لیکن اپوزیشن کو بھی پتہ ہے جو حالات ہیں اس ملک کے. میں تھوڑی دیر پہلے سری لنکا کے حوالے سے ٹکرز دیکھ رہا تھا کہ سری لنکن گورنمنٹ نے کہا کہ ہم IMF کی بجائے چین کے پاس جا رہے ہیں. آئی ڈونٹ نو, مطلب یہ کیا چینج ہے, کیا یہ پاسبل ہے کہ IMF کی بجائے کوئی چین سے اس طرح کا معاہدہ اگر گورنمنٹس کرنا شروع ہو جائیں تو کوئی IMF سے چھٹکارے کا سین بن جائے. لیکن ہمارے ہاں تو کیونکہ سعودی عرب نے بھی پیسے نکال لینے ہیں جس دن IMF کے ساتھ ہمارا معاہدہ نہ ہوا, تو یہ دیکھنا چاہیے ہماری گورنمنٹ کو بھی کہ اگر کوئی ایسا آپشن ہمارے پاس ایسی موجود ہے تو شاید کوئی عوام پہ بوجھ کم ہو سکے. ورنہ جہاں تک پی ڈی ایم کی بات ہے, یہ اب جب کوئی عملی قدم اٹھائیں گے پھر میں اس پہ بات کروں گا. فی الحال بیان بازی ہے وہ انہیں کرنے دیں. صحیح جی فیصل صاحب. دیکھیں یہ تو جو آپ کا سوال ہے نا کہ اپوزیشن کا حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا مشن, کون سا ٹف ٹائم؟ سوال ہی آپ کا سوال بنانے کے دوران جو ہے داد دینی چاہیے. کوئی مشن نہیں. دسمبر کے مہینے میں اعلان کر رہے ہیں کہ ہم مارچ میں جو ہے وہ جو ہے دھرنا دیں گے. اب یہ سینس دیکھیں ان کا, 3 مہینے کے بعد یہ کوئی آج کی حکومت آئی ہے, 3 سال سے حکومت ہے, 3.5 سال سے. آپ کو تو بولنا چاہیے تھا ہم اسی لمحے جو ہے وہ نکل جاتے ہیں. مارچ میں اعلان کر رہے ہیں, پھر بولیں گے کہ اپریل میں رمضان آ رہے ہیں تو ہم تھوڑا سا آگے بڑھا دیتے ہیں. لیکن اہم بات یہ ہے کہ جو یہ خبریں چل رہی ہے نا کہ شہباز شریف صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے, تو یہ یہاں کچھ تبدیلی آ سکتی ہے. باقی اپوزیشن کی تحریک سے جدوجہد سے کچھ ہونے والا نہیں. اس وقت شہباز شریف صاحب کو جو سب سے بڑی اپوزیشن کا سامنا ہے نا, وہ ان کو اپنے گھر میں مریم صاحبہ سے. اچھا, مریم صاحبہ کی نیت کا مسئلہ نہیں ہوگا کہ وہ شہباز شریف کے حوالے سے ان کی کوئی نیت خراب ہوگی یا ان پہ اعتبار نہیں کرتی ہوگی. مریم صاحبہ کا مسئلہ سمت کا ہے.
सियासी बसीरत का है, फहम का है, दूरअंदेशी का है, वो उसमें उनकी उसमें कमी है। शहबाज शरीफ साहब जो भी पाकिस्तान के देखें जो ज़मीनी हालात है ना, वो शहबाज शरीफ साहब उन ज़मीनी हालात के मुताबिक जो है वो सियासत करते हैं। ये मरियम साहिबा क्योंकि शायद वो कुछ ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा जज्बाती हैं, तो वो एक उनकी दोनों की सिमत अलग है। ये शहबाज शरीफ साहब के लिए जो है ना ये सूरत हाल जो है मुश्किलात पैदा करती है। अगर ये मुश्किलात शहबाज शरीफ साहब के लिए नहीं होती तो शायद शहबाज शरीफ साहब जो है मुस्लिम लीग नून को कुछ अरसे पहले जो है ना वो रिजल्ट दे चुके होते। तो शहबाज शरीफ साहब को चाहिए पहले जितनी मैनेजमेंट करनी है वो मरियम साहिबा पे और नवाज शरीफ साहब पे करें। बाकी मामलात में उनकी गिरफ्त स्ट्रॉन्ग है, वो चीजें मैनेज कर लेंगे आप। ठीक, आपके यकीन नहीं आया तो आमिर साहब से पूछ लें। नहीं, मुझे आपकी बात का भी यकीन है। हाफिज ताहिर साहब, मिशन का काम है कि वो कोशिश करे, वो लॉन्ग मार्च करे, वो धरने दे, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या अगर इमरान खान साहब का धरना और उनका लॉन्ग मार्च जो है वो दुरुस्त नहीं था तो इनका दुरुस्त होगा? ये एक बड़ा सवाल है। उस वक़्त जो मौलाना साहब ने कौमी असम्बली में खड़े होकर फरमाया था तो आज वो दुरुस्त हो जाएगा। हमारा मौक़िफ़ तो मेरा ज़ाती तौर पर तो हमेशा ये रहा है कि आप जो है अपना कौमी असम्बली में आप कोशिश करें। अदम एतमाद वेलकम, वो तो कह चुकी है हुकूमत, लाए अगर आपके पास हैं मेंबर तो ले आए आप। लेकिन अगर आप समझते हैं धरनों से मार्चों से इस तरह हुकूमतें जो है घर भेजनी है तो फिर अगर मियाँ साहब की हुकूमत खान साहब के धरने से नहीं गई थी तो खान साहब की हुकूमत भी मौलाना साहब पहले भी मार्च कर चुके हैं, मिलकर भी कर ले मार्च, इससे नहीं जाएगी। ठीक। और अदम एतमाद में भी उनको पता है कि उनकी तारीख अदम एतमाद जो है वो नाकाम होगी और उसमें कामयाबी नहीं होगी। ठीक, तो चलिए आगे आगे देखते हैं क्या होता है। सही है। गुजारिश ये है कि अपोजिशन, ठीक है जी इलियास साहब। नहीं, गवर्नमेंट को अपोजिशन की जानब से एक लंबा टाइम, पीडीएम की जानब से लंबा टाइम दे दिया गया। 25 को देखेंगे क्या ऑप्शन अपनाते हैं। ज़ाहिर है इन्होंने गवर्नमेंट को तो गिराना नहीं है, गिराएंगे उस वक्त तक नहीं, क्योंकि जब तक वो देख लेंगे पहले के बिल पास हो IMF की जानब से, वो मनी बजट पास हो, उसके बाद ताकि इनको $1 अरब मिले, ताकि ये मिले। इस वक्त तो सारे बुरे हालात हैं। अगर इसमें इस वक्त गवर्नमेंट को गिरा दिया जाता है तो आगे इनके लिए भी वही मसले पैदा हो जाएंगे, फाइनेंशियली प्रॉब्लम होंगे, सारे सूरत हाल भी होंगे। तो इसलिए इसको टाइम को गेन करेंगे, ये अभी टाइम को गिरें। एक प्रेशर टफ टाइम देने के लिए ये वो है कि गवर्नमेंट पर एक यही जो बयानात के और ये इस तरह मुल्क में एक सरगर्मी रखेंगे ताकि इनको टफ टाइम दिया जाता रहे। बाकी ये जो गिराने शराने के मसले वगैरह तो वो नज़र नहीं आ रहे। अब 25 तारीख को देखेंगे कि क्या करते हैं। ये है कि उनको ऐसा गवर्नमेंट भी इनको इतना सीरियस नहीं ले रही कि ये जिस तरह आ रहे हैं, गवर्नमेंट इसको भी देख रही है। हाँ, ये देख रही गवर्नमेंट को कि गवर्नमेंट अपने आप को देख रही है कि तीन में जो जितना टाइम है इस टाइम में वो अपने आप की जो इक़दाम जो किए हैं गवर्नमेंट ने बेहतरी के लिए, जो कि नज़र नहीं आ रहे, वो उनको बताया जाए। वो अपने तर्जमानों से कह रहे हैं कि उनको ढूंढ के बताया जाए आवाम को कि क्या बेहतरी लेके आए हैं। तो वो जो जब ढूंढ लेंगे तर्जमान और आवाम को बता देंगे कि ये बेहतर काम हो गया, हमें भी पता चल जाएगा कि क्या मुज़्ज़ार साहब ने बता दिया ना कि ये देखिए तर्जमान आवाम को ढूंढे, आवाम को नहीं। वो जो अच्छे काम किए गए हैं वो अच्छे काम आपको बताएं और आपको फैसला कह रहे हैं कि तर्जुमान आवाम को ढूंढें जाके। तर्जुमान आवाम जिस दिन मुज़्ज़ार साहब ने बता दिया ना कि ये मैंने काम किए हैं, उस दिन इस कौम को यकीन हो जाएगा कि वाकई बड़े काम है। सर मुज़्ज़ार साहब सरप्राइज देंगे, ऐसे नहीं बताएंगे। वो मुझे भी यही लग रहा है वो सरप्राइज देंगे। उन्होंने मशीन भी मजीद महंगा पड़े, मरीक में भी उन्होंने मशीन सरप्राइज दी है बाद में, मशीनें उधर खड़ी थी जी। तो वो ये जो तमाम जो सूरत हाल है इसमें गवर्नमेंट भी अपने लिए तैयारियां कर रही है और ये भी ऐसी सूरत हाल नहीं नज़र आ रही। ये हो सकता है ये तमाम ये जो है पीपल्स पार्टी को भी साथ लेके चलने की कोशिश करें ताकि ये पीपल्स पार्टी भी उसमें 23 मार्च को शामिल हो। इनके ये एक ऑप्शन है इनके पास कि ये सब जमातों को, अपोजिशन की पार्टियों को सबको इकट्ठे करें। बहरहाल जी, हुकूमत हम हैं और हम चाहते हैं कि हुकूमत ऐसी तैयारी करे जिसका रिलीफ, जिसका फ़ायदा आवाम को मिले।
तो ज़ाहिर है इससे तो बड़ी कोई बात ही नहीं हो सकती, और हम फिर यही कहेंगे कि गवर्नमेंट की तैयारियों के साथ हम लोग भी साथ ही हैं। राय आप जान चुके हैं एक्सपर्ट्स की, ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से हम वापस आएंगे। तीसरा सवाल है हमारा, निज़ाम अदल का मजाक बनाने वाले निशान इबरत क्यों नहीं बन पाते? राय लेते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ये हमारी बड़ी बदकिस्मती है कि घिनौने जराइम में मुलविस अनासिर वाज़ेह सबूत होने के बावजूद अपने अंजाम को नहीं पहुँच पाते। इस वक्त भी इस्लामाबाद हरासगी केस, मोटरवे रेप केस, नूर मुकद्दम कत्ल केस और शाहजेब कत्ल केस समेत कई केसेस ऐसे हैं निज़ाम इंसाफ के लिए जो बड़ा चैलेंज है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने आज इस्लामाबाद हरासगी और मोटरवे रेप केस की पैरवी पर रिपोर्ट तलब करते हुए वजारत कानून को ये हिदायत की है कि रोज़ाना फॉलो अप करके केसेस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाएं। उस्मान मिर्ज़ा केस में मुतासरा लड़की के मुनहरिफ होने के बाद गवर्नमेंट ने खुद मुकदमे की पैरवी करने का फैसला किया है। पार्लिमानी सेक्रेटरी मलका बुखारी कहती हैं मुल्ज़मान के खिलाफ नाकाबिले तस्दीद वीडियोज़ और फोरेंसिक शवाहिद मौजूद हैं, कानून के मुताबिक सज़ा मिलनी चाहिए। इसी मुनासबत से सवाल फैसल साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। ज़ाहिर है कानून हमारे मुल्क में ताकतवर के लिए, लेकिन ये जो बड़े बड़े केसेस हैं जो बहुत ज़्यादा हाईलाइट होते हैं, निज़ाम अदल का मजाक बनाने वाले ऐसे लोग निशाने इबरत क्यों नहीं बन पाते? जिस तरह नूर मुकद्दम कत्ल केस है, जुतोई वाला मामला है और दीगर केसेस हैं, उस्मान मिर्ज़ा जिसमें वो लड़की मुनारिफ हो गई, आपके ख्याल में ऐसे लोगों के कोई ऐसा हम एग्जाम्पल क्यों नहीं सेट कर पा रहे कि जो वाकई हम कह सकें कि उस केस में ये हुआ था तो अब आगे ये होना चाहिए? नहीं होगा ना, कैसे होगा? मुमकिन ही नहीं है, किसी तौर पे मुमकिन नहीं है। जो भी ताकतवर आदमी है ना, तो वो इस मुल्क में कानून जो पे हावी है। ये जो कानून है ना पाकिस्तान में, वो ताकत के ताबे, ताकत जो है वो कानून के ताबे नहीं है। तो बस यही होगा। आपने देखा नहीं नवाज शरीफ साहब के साथ क्या हुआ, किस तरह चले गए। आज सब बोल रहे हैं कि वो बीमार नहीं थे, पूरा पाकिस्तान कह रहा है। इमरान खान साहब को देख ले, क्यों नहीं खुलते इनके केसेस, नैब इनके मामले में क्यों जो है वो खामोश हो जाती है। नूर मुकद्दम का केस देख ले, या ये जो वीडियो वाला मामला जिसका आपने बुनियादी सवाल देखे ना, उसमें किस सबूत की ज़रूरत है? वो तो वीडियो में मौजूद है ना। अब वीडियो हमारी अदालतें जो है वो हमारी अदालतें या हमारा कानून जो है वो वीडियो को नहीं मानता। शाहजेब शाहरुख का केस देख ले, 7.5 महीने से वो अस्पताल में था, अस्पताल बनाया गया खास तौर पे उसके लिए, तैयार किया गया। आप देख ले हरीम शाह को, वो कह रही है वो पैसे ले जाना इंपॉर्टेंट बात नहीं कि पैसे ले गई, वो कह रही है मेरा तो कुछ नहीं हो सकता, आम आदमी को चाहिए वो एहतियात करे, मुझे फॉलो करना नहीं शुरू कर देना कि मैं लेकर आ गई तो तुम भी लेके आ जाओगे। तो ये ताकतवर के लिए कानून इस मुल्क में अलग है, गरीब के लिए अलग है। ताकतवर के लिए तो कानून नहीं है। ताकतवर अपना कानून खुद लिख रहा है इस मुल्क के अंदर। ताकतवर अपनी जरूरियात के तहत जो है वो अपना कानून खुद लिखता है। गरीब को तो जो है आप उसके लिए तो फिर किसी कानून की जरूरत ही नहीं है। जिसको चाहे आप जो है वो पकड़े, जितने चाहे जो है उसके साथ जिस तरह चाहे रगड़ दें, कोई पूछने वाला नहीं है। जो रियासत जो है ना, वो जो कहते हैं ना हज़रत अली का कौल है, कुफर के निज़ाम से चल सकती है, नाइंसाफी से नहीं चल सकती। हम नाइंसाफी से रियासत को चलाना चाह रहे हैं, नहीं चलेगी। तो ऐसा फिर इसी सिस्टम के साथ जिंदा रहना होगा, इसी सिस्टम के साथ मरना होगा। जिंदा रहना तो बहुत बड़ी आपने बात कर दी। रियासत कमज़ोर हो जाती है ना जब, तो फिर इस तरह अब इस केस में रियासत ज़ाहिर है इसकी पैरवी कर रही है ना, सरकारी वकील उसको दिया हुआ है, उसका फोरेंसिक हो चुका है उस वीडियो का। चले जो उस वीडियो में नहीं है उनके हवाले से तो कोई रायत की सूरत बन सकती है जी, उनके लिए तो कोई रायत नहीं होनी चाहिए। फिर मैजिस्ट्रेट के सामने जो बयान दिया जाता है वो ये समझा जाता है किसी दबाव के बगैर दिया गया है, उस पर 100% यकीन किया जाता है। लेकिन यहाँ ऐसे भी वाक़यात हमने देखे कि मैजिस्ट्रेट के सामने बयान दे के भी बाद में मुकर गए कि जी ये मुझ पर प्रेशर में लिया गया था। तो कानून तो है ही नहीं ना। और दुनिया में कहाँ का अमीर और बासर शख्स ये चाहता है कि उसको या उसके चाहने वाले किसी बच्चे को सजा हो जाए। सही। लेकिन जहाँ सिस्टम होता है वहाँ वो नहीं बच पाता, ना अपने प्यारों को बचा पाता है। ठीक हो गया। लेकिन जहाँ सिस्टम नहीं है वहाँ ये निशाने इबरत सिस्टम बनता है, वो बंदा नहीं बनता। जी आमिर साहब, पहली बात तो ये है कि मैं प्राइम मिनिस्टर के आज के फैसले को अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने नोटिस नहीं लिया बल्कि रिपोर्ट तलब की है। नोटिस होता तो फिर हम ना करते। और ये अच्छा किया है कि पैरवी वजारत कानून की तरफ से वजाहत आ गई कि उस्मान मिर्ज़ा केस में वो करेंगे खुद।
اور پرچہ بھی پولیس کی مدیت میں ہے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ جو ساتھ موٹر وے پولیس والی مانگی ہے نا رپورٹ، یہ پھر پنجاب حکومت پہ ایک بہت بڑا کویسچن ہے کہ جیسے وہاں قصور میں بچی والا کام ہوا تھا نا تو سزائیں دی گئی تھیں، پھانسیاں ہو گئیں، تو یہ تو وہی مطالبہ تھا اور یہ خان صاحب خود بھی کرتے رہتے تھے اور وہ شہباز شریف نے پھر ٹرائل مکمل کرایا. تو یہ اب یہاں پہ کیوں چھوڑ دیا گیا اس کیس کو؟ جب بیان آئے چاہے وہ مکر جائیں. اب وہ جو جھوکیو ہیں، نظام الدین جھوکیو والا کیس ہے سندھ کا، وہ پڑا ہوا ہے. آپ دیکھ لیں کہ شاہ زیب کی فیملی نے خون بہا لے لیا، اس کے بعد اسٹیٹ نے پیروی کی، یعنی سپریم کورٹ نے فیصلہ لے لیا کہ نہیں ہم نہیں چھوڑیں گے، تو اس کے ساتھ مذاق بنایا، تو وہ سندھ گورنمنٹ اس میں انوالو تھی، اب وہ نوٹس لے رہے ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے، گورنمنٹ نے لیا ہے، اسے اپریشیٹ کریں، لیکن اس کے اوپر اب رپورٹ اور ریزلٹ آنے چاہیے. الیاس صاحب کوئکلی وقت بہرحال یہ جو بالکل اگر اس طرح کے کیسوں میں انصاف نہیں ملتا لوگوں کو یا ان کو اتنا تنگ کیا جاتا ہے کہ وہ خود بھاگ جاتے ہیں ایسے کیسوں سے، تو اس صورتحال میں پرائم منسٹر نے لیا یہ انیشیٹو اچھا ہے. اب اس کے رزلٹ ہی آنے چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ انصاف ملے ان لوگوں کو، تاکہ یہ دباؤ پر جو کر لیا جاتا ہے، منحرف کروا دیا جاتا ہے، یا جو اس طرح ہوتا ہے. اول تو یہاں ریٹ ہی بہت بڑھ گیا رشوت کا اس دور میں، تو وہ سارا سسٹم وہ جو چل رہا ہے، اور اس میں سب کو پتہ کہ انصاف نہیں ملتا جب تک سسٹم میں، تھانوں میں، کچہریوں میں. ٹھیک ہے الیاس صاحب، معذرت کے وقت میرے پاس ختم ہو گیا. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی، خیال رکھیے، اللہ حافظ.